لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه وآله وأصحابه ومحبه والتابعين بإحسان الى يوم الدين اجمعين اما بعد آج بڑی خوشی اور مسرت ہے کہ ایک ریسرچ سینٹر کا افتتاح کر رہے ہیں ہم اور اس کا نام ہے عمدۃ المحدثین ریسرچ سینٹر اور یہ اس لیے قائم کیا گیا ہے کہ اس کے ذریعے سے قوم کی ملت کی وطن کی خدمت کی جائے اور اہل اسلام اہل وطن کے لیے امن و سلامتی کا پیام عام کیا جائے اور اسلام کے بارے میں اس کے تفصیلات اور اس کی ضروری باتیں لوگوں تک پہنچائی جائیں۔ ترسیل کا ذریعہ آج کل بہت وسیع ہو گیا ہے، پوری دنیا ایک شہر بلکہ ایک گھر کی طرح سے ہو گئی ہے، ایک سیکنڈ کے اندر مشرق مغرب شمال جنوب کی خبریں ایک دوسرے کو پہنچ جاتی ہیں۔ تو اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم یہ مناسب سمجھے کہ ایسا ایک ریسرچ سینٹر قائم کریں، اگرچہ کہ بہت سے ہیں ریسرچ سینٹر اور اس میں یہ ایک ایسا اضافہ ہے کہ قلب شہر کے اندر انشاءاللہ اس سے ہم کو امید ہے اللہ کے فضل و کرم سے کہ اس سے قوم کو ملت کو اور تمام باشندگان شہر کو بلا کسی تفریق مذہب و ملت کے فائدہ پہنچے گا۔ اور یہ ویب سائٹ کام کرے گا عربی میں، اردو میں، انگریزی میں اور تیلگو میں بھی، اور کیونکہ یہ ہماری یہاں کی ایک عام زبانیں ہیں اور اللہ تبارک تعالیٰ اس کو قبول فرمائے، اور جنہوں نے اس سلسلے میں تعاون کیا ہے ہم ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کی کوششوں کو قبول فرمائے اور اس کا فائدہ قوم و ملت کو ہو اور اس میں اخلاص ہو اور سچی خدمت ہو اور سارے کام کرنے والوں میں سچی خدمت کا جذبہ عطا فرمائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ وسلم علی خیر خلقی والی وصحابی اجمعین، الحمد للہ رب العالمین۔